پانچواں مسئلہ ہمارے نوجوانوں کے لیے پانچویں تباہی کی چیز میرے پیارے ساتھیوں، وہ یہ ہے کہ آج ہمارے نوجوانوں کو گنڈا گردی کا بڑا شوق ہے۔ تھوڑا سا جس میں طاقت آ گئی تو کسی کو بھی مار دیا، کسی کو بھی دو چار تھپڑ مار دیا، ضرورت پڑی تو بندوق بھی نکال لی۔ اسلام گنڈا گردی کی اجازت نہیں دیتا، اسلام طاقتور بننے کا حکم دیتا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف۔ طاقتور مسلمان، طاقتور مومن کمزور کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے، اللہ کو زیادہ پسند ہے، مگر طاقت کا استعمال جرم ختم کرنے کے لیے ہونا چاہیے، جرم کو بڑھانے کے لیے نہیں ہونا چاہیے۔ سماج سے انیائے کو ختم کرنے کے لیے ہونا چاہیے، انیائے کو بڑھانے کے لیے نہیں ہونا چاہیے۔ مسلمان کرمنل نہیں ہو سکتا، مسلمان قاتل نہیں ہو سکتا، مسلمان دہشت گرد نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، الظلم ظلمات یوم القیامہ، قیامت کے دن ظلم کرنے والے کو روشنی نصیب نہیں ہوگی، قیامت کے دن ظلم کرنے والا اندھیروں میں رہے گا۔ اور پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جو دنیا میں ظلم کرے گا قیامت کے دن اپنی نیکیوں سے ہاتھ دھو دے گا۔